توڑ کے زمین پر ڈال دیا جائے تو ساری کائنات روشن ہو جائے گی. یہ حقائق کی دنیا ہے. اسے میرا اللہ روز سجاتا ہے, جہنم کو روز بھڑکاتا ہے, جنت کو روز سجاتا ہے, اور جنت الفردوس کو پانچ دفعہ روزانہ سجاتا ہے, اور پھر کہتا ہے میرے بندوں کے لیے خوبصورت ہو جا, میرے بندوں کے لیے خوشبودار ہو جا. میرے بھائیو یہ مسئلے بھی حل ہوں اور وہ بھی حل ہوں اس کے لیے ایک دلیل ہے, ایک راہبر ہے, ایک ہادی ہے, ایک راستہ ہے, ایک واسطہ ہے, ایک نبی ہے, ایک رسول ہے, جو محمد ہے, جو احمد ہے, جو ماحی ہے, جو حاشر ہے, جو عاقب ہے, جو فاتح ہے, جو خاتم ہے, جو ابو القاسم ہے, جو طه ہے, جو یاسین ہے, جو محمد بن عبداللہ ہے, بن عبد المطلب, بن حاشم, بن عبد مناف, بن قسی, بن کلاب, بن مرہ, بن کعب, بن لبی, بن غالب, بن فہر, بن مالک, بن نضر, بن کنانہ, بن خزیمہ, بن مدرکہ, بن الیاس, بن مضر, بن نزار, بن معد, بن عدنان, بن اود, بن حمیسہ, بن سلامان, بن عوس, بن بوز, بن قموال, بن ابی, بن عوام, بن ناشد, بن حزا, بن بلداس, بن یدلاف, بن طابخ, بن جاحم, بن ناحش, بن ماخی, بن عافی, بن عبقر, بن عبید, بن الدعاء, بن حمدان, بن سمبر, بن یثربی, بن یحزن, بن یلہن, بن ارعوا, بن عیدی, بن زیشان, بن عیسر, بن اقناد, بن ایہام, بن مقصر, بن ناحد, بن زارح, بن سمی, بن مزی, بن عوض, بن عرام, بن قیدار, بن اسماعیل, بن ابراہیم, بن آذر, بن ناحور, بن سروج, بن رعور, بن فائج, بن عابر, بن ارفخشاد, بن سام, بن نوح, بن لامک, بن متوشالح, بن ادریس, بن یرد, بن ملح الایل, بن قینان, بن آنوش, بن شیش, اور بن آدم علیہ الصلات والسلام. یہ محمد رسول اللہ ہے. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. یہ وہ رسول ہے جس کی رب تعریف کرے, بنایا بھی خود, تعریفیں بھی خود کرتا ہے, بنایا بھی خود اور نعتیں بھی اس کے خود پڑھتا ہے. ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. اس کی بھی تعریف کرتا ہے, اس کے صحابہ کی بھی تعریف کرتا ہے, اس کے غلاموں کی بھی تعریف کرتا ہے, ان کے غلاموں کے بھی اللہ قصیدے سناتا ہے, اپنے حبیب کے بھی قصیدے سناتا ہے. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده ليكون للعالمین نذیرا. نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. يا محمد رسول الله. یہ میرے رب کا قرآن ہے, یہ سب میرے رب کی تعریف ہے اپنے حبیب کے حق میں. میرے رب کی قصیدہ, میرے رب کا قصیدہ ہے اپنے نبی کے حق میں. میرے رب کی نعت ہے اپنے محبوب کے حق میں. فلا وربک لا یؤمنون
ایک آیت کا ترجمہ کر دیتا ہوں، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. اے میرے حبیب بتا دے پاکستان والوں کو، ہند و سندھ والوں کو بتا دے، اگر یہ میرا بننا چاہتے ہیں تو مجھے تیرے رب کی قسم. اللہ اکبر، یہ قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے. اللہ نے قرآن میں قسمیں اٹھائی ہیں، والعصر والضحا واللیل والشمس وضحاها والفجر والیال والشفع والفجر والیال عشر والشفع والوتر والليل اذا یسر، یہ ساری قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں. قل ای ورب انہو لحق، اور ایک قسم، اور ایک قسم جو ان ساری قسموں میں سب سے خوبصورت، سب سے حسین، اور سمجھ میں بھی نہیں آتا ترجمہ کیسے کریں. کوئی بڑا علامہ، کوئی بڑا، کوئی بہت بڑا عربی دان شاید وہ بھی نہ کر سکے کہ یہ پیغام محبت ہے اور محبت کے لیے الفاظ نہیں ہوا کرتے، یہ پیغام عشق ہے اور عشق کے الفاظ نہیں ہوا کرتے. وہ احساسات ہوتے ہیں اور احساسات کو تعبیر کبھی بھی ادا نہیں کر سکتی. فلا وربک، اے میرے حبیب مجھے تیرے رب کی قسم. گاؤں میں کوئی اور ہے یا کوئی ہو رہی آپ پہ؟ فلا وربک، آپ یا کوئی ہو رہے کیا کی جاندہ ہے؟ فلا وربک، اے میرے محبوب مجھے تیرے رب کی قسم. اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا محبت کی حد ہے، مجھے تیرے رب کی قسم. جی میں تیرا بس اور میں کہیں دائی کو میں تیرا ہی ہوں. ہاں یہ فیصلہ باد والوں کو بتاؤ کہ اگر یہ میرے بننا چاہتے ہیں، مرد عورت بڑے چھوٹے، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، یہ تیرے غلام بن جائیں، یہ تیرے غلام بن جائیں، یہ تیرے سانچے میں ڈھل جائیں، یہ غلام رسول نظر آئیں، یہ غلام نبی نظر آئیں، یہ غلام مصطفیٰ نظر آئیں، یہ غلام محمد نظر آئیں، تو پھر میں ان کو اور یہ